آمین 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 اللہ جو کچھ بھی پڑا ہوا ہوں میرے مالک یا اللہ ان دونوں کو اللہ ہمارے مرحوم حسین خان کو اللہ مرحومہ چاندی کو اللہ کا احسان ثواب میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل سے ان کو پہنچا کر تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی روحوں کو پہنچا کر اور تیرے فضل و کرم سے اور تیرے لطف و کرم سے اے میرے مالک ان دونوں کو اللہ اس کا احسان ثواب پہنچا دے مالک اللہ قیامت تک اللہ کی خبر کے اندر دونوں کے اندر روشنی عطا فرمائے اللہ کے قیامت تک اللہ کے ہر جنت کی ہوائیں ان کے خبروں کے اندر چلا دے اے میرے مالک اللہ جنت کی کھڑکیاں کے دونوں خبروں کے اندر اجالا فرما دے مالک یا اللہ ان کے خبر کے دباؤں سے حفاظت فرما مالک اللہ خبر کے اندر جنت کا بچھونا ان کے خبروں کے اندر بچھا دے مالک ان کو ایسا فرش بچھا دے مالک ان کے اولاد کو بھی صحیح سالم تندرست رکھنے کی توفیق نصیب عطا فرما آمین اللہ جو اولاد انہوں نے اپنے غم کو اور دکھ کو لے کر آئے ہیں میرے مالک جو بھی انہوں نے قرآن شریف کی ایک صورت ایک حرف دیکھ تم پڑھے نہ ہوں اس کا ایک ذریعہ بنا کر اللہ ان دونوں کو اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرما اللہ جہنم سے بچا دوزخ سے بچا جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرما اللہ جو بھی ان کے اولاد کے اندر جو دل کے اندر جو دکھ لے کر آئے ہیں اس دکھ کو تو بے انتہا قبول فرما اللہ ان کو صحت مندی تندرستی عطا فرما اللہ ان اولاد کو دشمنوں کے دشمنی سے بچا حاسدوں کے حسد سے بچا ظالموں کے ظلم سے بچا اللہ لوگوں کے گھور گھور کی نگاہوں سے حفاظت فرما اللہ خراب نگاہوں سے ان کی حفاظت فرما اللہ خراب نگاہوں سے ان کی حفاظت فرما اللہ ان کو صحت مندی عطا فرما اللہ تندرستی بھی عطا فرما اللہ روحانی طاقت قوت عطا فرما اللہ ان کا ایک نیک ذریعہ بنا کر اللہ ان کو دونوں عالم کے اندر ان کو مقام نصیب عطا فرما اللہ دنیا میں بھی ان کو چمکا اور آخرت کے اندر بھی چمکا اللہ جو ان کے جو ہمارے حفاظت فرما اللہ شیطان کے شر سے حفاظت فرما شیطان کے فریب سے بھی ان کی حفاظت فرما اللہ جو ہمیں مانگے ہیں وہ بھی عطا فرما اللہ جو مانگے سے رہ گیا ہے ہمارے دلوں کو تو بہت بہتر جانتا ہے اللہ تو خوبی ہمیں عطا فرما اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی دعا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے تفیل تسلیسے میں ہماری ٹوٹی پھوٹی دعا کو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم قم من المؤمنین فضل لا يرجعون فوق طير من السماء في ظلمات ورعد وغد يجعلون اصابعهم في اذان من الصواعق حذر الموت والله خير من الكافرين يكاد البرق يجتاح ابصارهم كلما ضاء لهم نشوا فيه الا ظلم عليهم قالوا لا تخافوا ان الله على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم